صلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبالوالدين إحسانا قال النبي صلى الله عليه وسلم الجنة تحت أقدام الأمهات أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے انتہائی واجب الاحترام دوستو ساتھیو عزیزو اور سننے والی میری محترم ماں اور بہنوں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا بیٹا اس کی آواز نا یہ جو لال رنگ کا بٹن ہے احسان یہ لال رنگ کا جو بٹن ہے نا اس کو تھوڑا سا کم کر دیں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا تو میں نے چاہا کہ اپنا اظہار کروں لوگ مجھے پہچانے تو اس کے لیے میں نے مخلوق کو پیدا کر دیا اب اللہ رب العزت نے اپنا تعارف مختلف انداز سے کروایا دنیا میں پھیلی ہوئی ہر چیز اللہ کا تعارف کروا رہی ہے یہ سردی کا موسم دھند گر رہی ہے یہ بھی اللہ کا تعارف کروا رہی ہے یہ خود بخود نہیں ہو رہا اس کو کرنے والی ذات کوئی نہ کوئی ہے کہ ایک وقت تھا کہ گرمیوں کے موسم میں لومے تیز گرم ہوائیں اور اب ٹھنڈی ہوائیں یہ خود بخود تو نہیں ہو رہا کوئی نہ کوئی کرنے والی ذات موجود ہے اور وہ اللہ ہے تو کائنات میں پھیلی ہوئی ہر چیز ذرہ ذرہ اللہ کی قدرت کی گواہی دے رہی ہے تو اللہ رب العزت نے چاہا کہ میں اپنا اظہار کرواؤں اللہ چھپا ہوا ایک خزانہ تھا اللہ نے مخلوق کو پیدا کیا توجہ ذرا جو بات میں کرنا چاہ رہا ہوں کہ اللہ رب العزت نے اپنا تعارف کس انداز سے کروایا مخلوق کو پیدا کرنے کے بعد مخلوق کے اندر آپس میں محبت رکھ دی آپس کی محبت پیار اتفاق یہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی ہے اور قرآن پاک میں آتا ہے کہ میاں اور بیوی کا آپس کا پیار یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک اہم نشانی ہے میاں بیوی کا پیار ان کا آپس میں اتفاق محبت یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک اہم نشانی ہے تو ہم جو مخلوق میں دیکھتے ہیں ایک دوسرے سے پیار بہن بھائی کا پیار بھائی بھائی کا پیار میاں بیوی کا پیار اور ماں باپ کا اولاد کے ساتھ اولاد کا ماں باپ کے ساتھ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے عام نشانی ہے اللہ رب العزت نے والدین کے دلوں میں ایک عجیب سی اولاد کی محبت رکھ دی ماں کی محبت کی مثال کوئی نہیں ہے ماں کی محبت والدین کی محبت اولاد کے ساتھ بے مثال محبت ہے اور یہ وہ محبت ہے کہ جو بے لوس ہے کسی قسم کی کوئی غرض نہیں ہے کوئی مطلب نہیں کوئی مطلبی محبت والے نہیں ہیں یہ دنیا کے جھوٹے عاشقوں کی طرح جھوٹے محبت کے دعوے کرنے والوں کی طرح والدین کی اولاد کے ساتھ محبت جھوٹے دعوے نہیں ہے سچی محبت ہے والدین کی اولاد کے ساتھ محبت کی مثال ہی کوئی نہیں ہے اللہ نے کیسے ماں کے دل میں بچے کی محبت رکھ دی کیا عجیب ماں کی ممتا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک خاتون آئی اور آ کر کہنے لگی اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے بچے بھوکے ہیں اور کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے میرے پاس کچھ بھی نہیں میں ان کو کچھ کھلاؤں
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تین کھجوریں تھی، حضور نے تین کھجوریں ان کو دے دی. اب ایک عورت خود تھی، دو اس کے بچے تھے. اس عورت نے کیا کیا، ماں نے ایک ایک کھجور اپنے ایک ایک بچے کو دے دی، اور ایک کھجور جو ماں کے حصے کی تھی ماں نے کھائی نہیں، اپنے پاس رکھ لی. جب بچوں کی کھجور ختم ہوئی، ماں نے اپنی کھجور کے دو ٹکڑے کیے، آدھا ایک کو دیا آدھا ایک کو دیا. حضرت امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سارا منظر دیکھ رہی تھی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ، یہ ہے ماں کی محبت، ماں کی ممتا، کہ خود نہیں کھائی، ساری کھجور اس کو دے دی، حالانکہ خود بھی بھوکی اور پیاسی تھی، لیکن اپنی بھوک برداشت کر لیتی ہے ماں، بچوں کی بھوک برداشت نہیں ہوتی. یہ ہے ماں کی محبت اولاد کے ساتھ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کی محبت بتلائی کہ والدین کی اولاد کے ساتھ کیا محبت ہے. ایک مرتبہ ایک صحابی نے چڑیا کے گھونسلے میں سے اس کے بچے اٹھا لیے. اب وہ چڑیا باہر نکلی ہوئی تھی، دانہ چگنے کے لیے، پانی لینے کے لیے باہر نکلی ہوئی تھی. اب چھوٹے چھوٹے بچوں کو چڑیا اپنے بچوں کو کس طرح دانہ کھلاتی ہے، کس طرح پانی پلاتی ہے، سردی کا موسم ہو یا گرمی کا موسم ہو، اس کو اس سے کوئی سروکار نہیں. باہر نکلتی ہے، اپنے بچوں کے لیے دانہ چن کے لاتی ہے، اور منہ کے اندر دانہ ہے، کھاتی نہیں ہے، منہ کے اندر پانی ہے. وہ اڑتی ہوئی جائے گی، اڑتی ہوئی آئے گی، خود پیاسی ہے، پسینے میں گلی ہوئی پڑی ہے، لیکن وہ چونچ والا پانی اندر نہیں جاتا، بچوں کو آ کے پلاتی ہے. ایک صحابی نے گھونسلے سے چڑیا کے بچے اٹھا لیے، اتنے میں اس کی ماں بھی آ گئی. جب اس نے گھونسلے میں دیکھا تو اس کے بچے نہیں تھے. جب اس کے بچے نہیں، اس نے دیکھا کہ بچے کس نے اٹھائے، ایک صحابی نے چڑیا کے بچے اٹھائے ہوئے. اب وہ بچوں کی ماں چڑیا صحابی کے ارد گرد چکر کاٹنے لگے، اس کے سر صحابی کے سر پہ گھومتی رہی، لیکن صحابی نے بچے نہ رکھے. وہ چڑیا اڑتی اڑتی تھک ہار کے صحابی کے کندھے پر بیٹھ گئی. صحابی نے اس چڑیا کو بھی پکڑ لیا. سارا منظر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیان کیا. حضور نے اپنے پیارے صحابی کو فرمایا کہ دیکھو، یہ ماں کی محبت ہے. جب تم نے اس کے بچے اٹھائے تو ماں سے برداشت نہ ہوا، ماں بچے لینے کے لیے آئی، تمہارے سر پہ چکر کاٹتی رہی، پر تم سمجھے نہیں. تو ماں نے سوچا کہ جب میرے بچے نہ رہے تو اب میری زندگی کس کام کی. اس نے اپنے آپ کو بھی گویا خود تمہارے حوالے کر دیا، وہ گرفتار ہو گئی، تم نے پکڑ لیا اس کو. اس نے اپنی جان تو مشقت میں ڈال دی، پر بچوں کی خاطر وہ گھومتی رہی، پھرتی رہی، سکون سے نہ بیٹھی. ایک مرتبہ چین کے اندر زلزلہ آیا اور کئی عمارتیں نیچے گر گئی. جب زلزلہ آتا تو کئی منظرہ نیچے زمین کے اندر دھس جاتی ہیں. جب زلزلہ آیا تو کئی عمارتیں نیچے گر گئی، دھس گئی. ملبہ اٹھاتے اٹھاتے کئی دنوں کے بعد، 6-7 دنوں کے بعد، نیچے سے ایک عورت نکلی، خاتون زندہ، اور اس کا دودھ پیتا بچہ بھی بالکل زندہ. لوگ بڑے حیران ہوئے کہ اتنے دن کے بعد نیچے سے خاتون نکلی اور وہ بھی زندہ، اس کا بچہ بھی زندہ. اب خاتون زندہ رہے تو چلو کچھ نہ کچھ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اتنے دن تک بھوک پیاس برداشت کر لی، بچہ کیسے زندہ رہا. وہ خاتون کہنے لگی، اس سے پوچھا، خاتون بتلانے لگی، ہوا یہ کہ جب عمارتیں نیچے گری، میں ایک دیوار کے نیچے پھنس گئی، میرے اوپر وزن تو نہیں آیا، میں ایک دیوار کے نیچے پھنس گئی لیکن نکل نہیں سکتی تھی. کہنے لگی، جب تک میری چھاتی میں دودھ تھا بچے کو دودھ پلاتی رہی، جب ماں باپ ماں نے خود کچھ نہیں کھایا پیا تو اس کا اپنا دودھ ختم. تو کہنے لگی کہ اس کے بعد اپنی انگلی کو دانت میں دبا کر زخمی کیا اور اس کو خون چساتی رہی. سبحان اللہ، خون کے ذریعے سے اس کے بچے کی جان بچ گئی. ماں نے اپنے آپ کو مشقت میں ڈال دیا، خود کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے، چھاتی میں دودھ ختم ہو چکا، اپنے آپ کو زخمی کر کے بچے کی جان بچانے والی یہ ماں ہے. کیا مقام اور مرتبے والی ماں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم حضرت عبداللہ حضور کے دنیا میں آنے سے پہلے ہی وفات پا چکے تھے.
حضور جس وقت تشریف لائے حضور کے والد نہیں تھے، حضور یتیم تھے، حضور کے والد کا انتقال ہو چکا تھا، اور ابھی حضور کی عمر، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر ابھی 6 سال تھی کہ حضور کی والدہ آمنہ کا بھی انتقال ہو گیا۔ کیا بڑے سہارے یہ دو ہی ہوتے ہیں، باپ کا سہارا اور ماں کا سہارا۔ اللہ نے اپنے آخری پیغمبر سے دونوں سہارے اٹھا لیے۔ اللہ بتلانا یہ چاہتا تھا، اللہ یہ دکھانا یہ چاہتا تھا کہ جب اللہ پالنے پر آئے، اللہ سہاروں کا محتاج نہیں ہے۔ تو حضور کے والد محترم، حضور دنیا میں تشریف لائے تو نہیں تھے، اور حضور جب 6 سال کی عمر کے تھے تو والدہ کا انتقال ہو گیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ راستے میں گزر رہے تھے، اب وہاں نامی جگہ پر حضور کی والدہ کی قبر ہے، حضرت آمنہ کی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے اور کئی گھنٹے اس قبر کے پاس بیٹھ کر اپنا سر گھٹنے میں دے کر کئی گھنٹے تک روتے رہے، آنسو سے روتے رہے۔ صحابہ کرام نے پوچھا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، خیریت؟ آج تو آنکھوں سے رو رہے ہیں، آنسو سے رو رہے ہیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ میری والدہ کی قبر ہے، آج مجھے ماں کی یاد آ گئی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماں کا اتنا مقام اور مرتبہ ہے، اگر میں نماز شروع کروں اور میری ماں مجھے آواز دے محمد، حضور نے فرمایا کہ میں نماز توڑ دوں گا، میں نماز توڑ دوں گا، ماں کی بات پہلے سنوں گا، نماز بعد میں پڑھوں گا۔ ارے وہ پیغمبر جو خود فرماتے ہیں نماز کے بارے میں، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بارے میں فرماتے ہیں، دنیا سے جاتے ہو جاتے پیغمبر کی زبان کا آخری جملہ نماز تھا کہ اے میری امت والو، نماز نہ چھوڑنا، الصلاۃ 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 کہتے کہتے پیغمبر دنیا سے تشریف لے گئے۔ وہی پیغمبر نماز کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ اگر میں نماز شروع کروں، میری ماں مجھے آواز دے محمد، فرمائے میں نماز توڑ دوں گا، ماں کی بات پہلے سنوں گا، نماز بعد میں پڑھوں گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے جنت ماں کے قدموں کے نیچے رکھ دی۔ جنت چاہتے ہو، ماں کے قدموں میں آ جاؤ۔ اور فرمایا کہ یہ باپ جنت، یہ جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ باپ ہے، یہ باپ جنت کا دروازہ ہے۔ اگر تم نے باپ کو ناراض کیا، جنت میں جا کیسے سکو گے؟ تمہارے لیے جنت کا دروازہ بند ہو چکا۔ نہیں سمجھے؟ یہ دونوں اہم، جنت ماں کے قدموں کے نیچے اور جنت کا دروازہ تو باپ ہے۔ جنت چاہتے ہو، دونوں کو راضی کرو، دونوں کو راضی کرو گے سیدھا جنت میں چلے جاؤ گے۔ فرمایا کہ ہر نیکی کا بدلہ اللہ نے آخرت میں رکھا ہوا ہے۔ بات سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ ہر نیکی کا بدلہ اللہ نے آخرت میں رکھا ہے۔ ہم نماز پڑھتے ہیں، بدلہ آخرت میں ملے گا۔ آپ یہاں پر سردی کے موسم میں، دھند کے موسم میں بیٹھے ہوئے دین کی بات سننے کے لیے آئے ہو، بدلہ آخرت میں ملے گا۔ دنیا میں بدلے کے لیے تو نہیں آئے بھائی، جتنے بھی حضرات آئے کسی اور چکر میں تو نہیں آئے، دین کی بات سننے کے لیے آئے ہیں نا۔ صرف اور صرف دین کی بات سننا مقصد ہے، بدلہ آخرت میں ملے گا۔ ہاں اللہ دنیا میں بھی کچھ جھونگا دے دے تو یہ اللہ کی کرم نوازی ہے، ورنہ اللہ نے جو اس پر اجر و ثواب، مقام اور مرتبہ، بدلے آخرت میں رکھے ہوئے ہیں۔ میرے پیغمبر نے فرمایا، وہ تو ایسے بدلے ہیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھے ہیں، جو نہ کسی کان نے سنے ہیں، اور نہ کسی کے دل و دماغ میں اس کا خیال تک بھی آیا ہو۔ وہ تو بدلے اللہ نے آخرت میں رکھے ہیں۔ ہمارا ایک ایک قدم لکھا جا رہا ہے، ہمارا ایک ایک بولا ہوا لفظ لکھا جا رہا ہے، اور ساری چیزیں جو تکلیفیں برداشت کی جا رہی ہیں، یہ کیا ضائع چلی جائیں گی؟ نہیں، اس پر اجر و ثواب ملے گا۔ اللہ بڑے قدردان ہیں، ایک ایک عمل لکھا جا رہا ہے، ہمیں اس پر بھی اجر و ثواب ملے گا۔ تو ہر نیکی پر اجر و ثواب ملے گا قیامت والے دن۔ دنیا میں اللہ جھونگے کے طور پر دے دے تو اللہ کی کرم نوازی ہے، لیکن فرمایا کہ والدین کو خوش کرنے کا بدلہ، والدین کو، توجہ ذرا، والدین کو راضی کرنے کا بدلہ آخرت میں تو ملے گا ہی ملے گا، اللہ اس کا بدلہ اس کو دنیا میں ملے گا۔ یہ وہ نیکی ہے، یہ وہ نیکی ہے جو والدین کے ساتھ کی گئی نیکی، اس کا بدلہ اللہ دنیا میں ضرور دیں گے۔
اور ہر گناہ کا ہر گناہ پر سزا عذاب آخرت میں ہوگا گلزار صاحب, آخرت میں, دنیا میں ملے یا نہ ملے آخرت میں ملے گا, ہر گناہ پر عذاب اور سزا آخرت میں ہے. لیکن فرمایا کہ والدین کو ستانے کی سزا اللہ دنیا میں دیتے ہیں, اللہ دنیا میں والدین کو ستانے کی سزا اللہ دنیا میں دیتے ہیں. اور علماء نے تو بڑی عجیب بات لکھی, فرمایا کہ یہ ماں بدکارہ بھی ہو, ماں جیسی کیسی بھی ہو, ماں کے دل سے نکلی ہوئی دعا یہ ایسے ہی ہے جیسے ولی اللہ کی دعا ہوتی ہے. نہیں سمجھے, جیسے اللہ کے پیاروں کی محبوب بندوں کی دعا ہوتی ہے کہ وہ اوپر جاتی ہے اللہ قبول فرما لیتے ہیں, والدین کی دعا بھی ایسی ہوتی ہے اپنے بچوں کے حق میں. والدین جیسے کیسے بھی ہوں, بچوں کے لیے تو والدین ہی ہے نا, ان کے دل سے نکلی ہوئی دعا یہ اللہ کے ہاں ضرور قبول ہوتی ہے. اور اسی طرح والدین کے دل سے نکلی ہوئی بد دعا بھی آسمانوں کو چیرتی ہوئی جاتی ہے, اللہ کے عرش کو ہلا کے رکھ دیتی ہے. یہ کون سا ایسا بندہ ہے جس نے ماں باپ کا دل ستایا, ماں باپ کو تنگ کیا؟ بعض والدین اپنی اولاد کو جائیداد سے آنکھ کر دیتے ہیں, اخباروں میں آ جاتا ہے یہ ہمارا بیٹا کوئی نہیں ہے بھائی, اب اس کو جائیداد میں کوئی حصہ نہیں دیا جائے گا, جائیداد سے اس کو الگ کر دیا, بس فارغ کر دیا. اب ذرا سوچیں کہ اولاد نے والدین کا کتنا دل دکھایا ہوگا کہ اخباروں میں اشتہار لگ گئے, کتنا دل دکھایا ہوگا کہ اشتہار اخباروں میں لگ گئے جس کو جائیداد سے آگ کر دیا جائے. اس اولاد نے والدین کا کتنا دل دکھایا ہوگا جو جاتے ہوئے والدین وصیت کر کے جاتے ہیں ان کو ہمارے جنازے میں نہیں آنے دینا, خبردار ان کو ہمارا چہرہ بھی نہیں دکھنے دینا. تو اس لیے میرے نوجوان دوستو بھائیو, یہ والدین کی قدر کریں. والدین کا سایہ جب سر سے اٹھ جاتا ہے اس وقت پتا چلتا ہے کہ گھر وہ گھر نہیں لگتا, قبرستان لگتا ہے, وہ گھر ویران ہے. ارے ساری رونقیں, ضروری نہیں کہ ساری رونقیں ہم سمجھیں کہ ہماری اپنی اولادوں کی وجہ سے, ہمارے اوپر جو ہمارے والدین کا سایہ ان کی وجہ سے رونقیں ہو. والدین بوڑھے ہی کیوں نہ ہو, چارپائی پہ لیٹے ہیں, کچھ نہیں کر سکتے, بیمار ہیں, معذور ہیں, لیکن ان کا سایہ پھر بھی بہت بڑی نعمت ہے. وہ جس وقت اٹھ جاتے ہیں اس وقت سمجھ آتی ہے. پھر ہم والد کی چارپائی کے پاس بیٹھ کر, والدہ کی چارپائی کے پاس بیٹھ کر روتے ہیں اور اس وقت ہم کہتے ہیں کہ اب تجھے ناراض نہیں کروں گا, اب تجھے میں راضی کروں گا, اب تیرا میں کہنا مانوں گا. ارے اس وقت تو فائدہ کوئی نہیں ہے, اس وقت تو وہ دنیا سے جا چکا ہے. یہ والدین اتنی بڑی نعمت ہیں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چھوٹے پیغمبر نہیں, بہت بڑے پیغمبر ہیں. حضرت موسیٰ بڑے جلیل القدر پیغمبر جن سے اللہ ہم کلام ہوتے تھے کوہ طور پہ, جن کو اللہ نے کتاب تورات دی ہے. اتنے بڑے پیغمبر حضرت موسیٰ, حضرت موسیٰ کی والدہ کا انتقال ہوا, اللہ نے وحی بھیج دی موسیٰ کی طرف, اے موسیٰ بس اب سنبھل کے زندگی گزارنا, پیچھے دعائیں دینے والی چلی گئی ہے. کس کو کہہ رہے ہیں اللہ؟ موسیٰ کو. اور وہاں موسیٰ کو کہا جا رہا ہے آپ اور ہم کیا چیز ہیں؟ وہ کسی نے کیا خوب کہا کہ دور بیٹھا کوئی دعائیں دیتا ہے, میں ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے. کہیں جاتے ہوئے روڈ پر ایکسیڈنٹ سے ایک دم بچ گئے, کوئی حادثہ پیش آنے لگا ایک دم بچ گئے, تو ہم تو کہتے ہیں اتفاقی طور پر بچ گئے. اتفاقی طور پر نہیں, یہ پیچھے ماں دعائیں دے رہی ہے گھر میں بیٹھی ہوئی. بچہ گھر سے نکلتا ہے ماں کی دعائیں ساتھ ہوتی ہیں. جب تک گھر میں نہیں آ جاتا والدین کو سکون نہیں ملتا, اس وقت تک سوتے نہیں ہیں جب تک کہ بچہ رات کو گھر میں آ جائے. اس وقت تک ان کی نظریں دروازے پہ لگی رہتی ہیں, دیکھنے کے لیے ترستے ہیں کب ہمارا بچہ آئے گھر سے, گھر سکون سے پہنچ جائے, پھر ہم سکون کی نیند سوئیں. ایک اولاد ہے جو پوچھنے کے لیے تیار نہیں ہے والدین کو. ایک ماں ایک باپ کتنے بچوں کو سنبھال لیتے ہیں, اور جب یہ بوڑھے ہو جاتے ہیں کتنے سارے بچے مل کر بھی ایک والدین کو سنبھالنے کے لیے تیار ہیں.
تیاری کوئی نہیں ہے. ایسے ہے کہ نہیں عبدالرحمی صاحب؟ تیاری کوئی نہیں ہے. والدین بوڑھے ہو جائیں تو اللہ رب العزت قرآن میں کیا فرما رہے ہیں؟ سنیے ذرا نوجوان دوستو بھائیو سنیے, اللہ قرآن میں کیا فرما رہے ہیں کہ جب یہ تمہارے والدین میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ولا تنہرہما, ان کو جھڑکنا نہیں ہے, ولا تقل لہما اف, ان کو اف تک بھی نہیں کہنا. اف تک بھی نہیں کہنا کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اگر وہ کوئی سخت بات کہیں تو تمہارے پیشانی پر بل نہیں آنے چاہیے, تمہیں ناگواری محسوس نہیں کرنی چاہیے. اگر وہ بڑھاپے میں آ کر اس حد تک بڑھاپے کو پہنچ جاتے ہیں کہ تمہیں اپنے والدین کا پخانہ بھی صاف کرنا پڑے تو ناک نہیں چڑھانی چاہیے. کیا سوچتے نہیں ہیں کہ یہی والدہ تھی کہ جس نے بچپن میں کتنے پخانے صاف کیے, یہی والدہ تھی کہ جب سردی کے موسم میں بچہ بستر پر پیشاب کر دیتا ہے, والدہ اس کو اٹھا کے اپنی گرم جگہ پر اور خود اس کی جگہ پہ لیٹ جاتی ہے. یہی والدہ ہے رات کے وقت اپنی نیند کیسے خراب کرتی ہے. اور تو اور ذرا اسے اور پیچھے چلے جائیں, اللہ فرماتے ہیں کہ جس وقت ماں کے پیٹ میں بچہ آیا تھا ماں کی مشقت اسی وقت سے شروع ہو گئی تھی. بڑے حضرات جانتے ہیں پھر ماں کو کھانا پینا بھی اچھا نہیں لگتا, منہ کا ذائقہ بدل گیا, الٹیاں لگ گئی, پھر اس کا چلنا پھرنا بند, اس کا سفر بند, اس کا کسی چیز کو دل نہیں کرتا. اس کے نو ماں مشقت سے گزرتے ہیں جس کا تذکرہ اللہ قرآن میں کر رہے ہیں. حملتہ امہ وہنا علی وہن, اس کی ماں نے اس کو اپنے پیٹ میں اٹھائے رکھا مشقت در مشقت کے ساتھ, اور جس وقت اس کو اس کی ماں نے جنا, بچے کی ولادت کے وقت ماں زندگی اور موت کے کشمکش میں ہوتی ہے, پتا نہیں کہ ماں بھی بچے گی یا نہیں بچے گی, پتا نہیں ماں بھی بچے گی کہ نہیں بچے گی. اور کئی ایسے واقعات ہوتے ہیں بچے کی ولادت کے وقت ماں فوت ہو جاتی ہے, برداشت نہیں ہو سکا تکلیف اتنی ہے. ماں نے کیسے کیسے تکلیفیں برداشت کی, دودھ پینے کا زمانہ بچے کا ماں کے لیے تکلیف دہ زمانہ ہوتا ہے, ماں گویا کہ ماں کے جسم کا حصہ کٹ کے بچے کے پیٹ میں جا رہا ہے. کیا کچھ ماں تکلیفیں برداشت کرتی ہیں. کسی اور کے بچے کو پالنا اتنا مشکل نہیں جتنا انسان کے بچے کو پالنا مشکل ہے. جانور کے بچے کو پالنا شاید اتنا مشکل نہ ہو, پرندے کے بچے کو پالنا ان کے لیے شاید اتنا مشکل نہ ہو جتنا انسان کے بچے کو پالنا مشکل ہے. یہ ساری تکلیفیں ماں برداشت کرتی ہے, اور جب یہی ماں بڑھاپے کو پہنچ جاتی ہے کوئی اپنے گھر میں رکھنے کے لیے تیار کوئی نہیں ہے, جائیداد کے بھوکے لالچی. بعض جگہ پر تو ایسا بھی ہوا کہ جنازے کے موقع پر بیٹوں کی لڑائی ہوگی جائیداد کے پیچھے, ابھی باپ کو دفن نہیں کیا, باپ کی چارپائی قبرستان میں پڑی ہے اور بیٹے لڑ رہے ہیں میرا جائیداد میں اتنا حصہ بنتا ہے میرا اتنا حصہ بنتا ہے. ارے باپ کو دفن تو کر دو جس کام کے لیے قبرستان آئے ہو. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے باپ بیمار ہے دنیا سے جانے کا وقت قریب ہے, تو اس وقت بجائے ڈاکٹر کو بلانے کے, بجائے والد کو چیک کروانے کے, وکیلوں کو بلا کر حساب کتاب لگوا رہے تھے, بتاؤ ذرا ہمارا حصہ کتنا بنتا ہے. ڈو مرنے کی بات ہے, کیا یہ جائیداد کے بھوکے اور لالچی؟ ارے سب یہی پر رہ جائے گا, خدا کی قسم یہ ماں باپ چلے گئے تو دوبارہ نہیں آئیں گے, دوبارہ نہیں آئیں گے, دوبارہ نہیں آئیں گے. دو بھائی لڑ رہے تھے ایک مکان کے بارے میں, ایک کہتا میرا ہے ایک کہتا میرا ہے, دونوں مکان کے بارے میں لڑ رہے ہیں, تو مکان میں لگی ہوئی اینٹ میں سے غیب سے آواز آئی, لڑو نہیں مجھ سے تو پوچھو میں کون ہوں. اینٹ سے غیب سے آواز آئی, لڑو نہیں مجھ سے پوچھو میں کون ہوں. انہوں نے کہا کون ہے تو؟ اس نے کہا میں ایک بادشاہ کی آنکھ تھی, بادشاہ کی آنکھ تھی, بادشاہ کو دفن کیا گیا, اس کا دفن کرنے کے بعد جسم پھول گیا پھٹ گیا مٹی بن گیا ریزہ ریزہ ہو گیا, وہاں سے مٹی اٹھائی گئی اس کی اینٹ بنائی گئی, آج میں یہاں پر لگی ہوئی ہوں. اس نے بتلا یہ دیا, ارے جس کے پیچھے تم لڑتے ہو اس کی ویلیو یہ ہے. وہ بھی کوئی بادشاہ تھا, کسی ملک کو
چلانے والا ملک کا حکمران تھا، کہاں گیا وہ بادشاہ کہ جس کی آنکھ ایک مکان کی اینٹ بن چکی ہے؟ ارے کاش نوجوانوں کے دلوں میں، دل و دماغ میں ہماری باتیں اتر جائیں، والدین کی قدر کرنے والے بن جائیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں، توجہ ذرا، اللہ نے قرآن پاک میں اپنا تذکرہ بھی بار بار کیا، لیکن جہاں اپنا تذکرہ کیا فوراً والدین کا تذکرہ کیا۔ قرآن میں ایک لفظ آپ نے سنا ہوگا، بار بار آیا، وَبِلْ وَالِدَيْنِ اِحْسَانًا، والدین کے ساتھ کیا کرو؟ بولو، والدین کے ساتھ احسان کرو، والدین کے ساتھ احسان کرو۔ نظیم صاحب، احسان کسے کہتے ہیں؟ آپ مجھے کچھ دو اور میں بدلے میں آپ کو کچھ دوں گی، احسان تو نہیں ہے، عدلے کا بدلہ ہو گیا نا۔ ہمارے ہاتھوں خاندان میں عدلے کا بدلہ ہی چلتا ہے، دیا ہے تو ہم دیں گے، نہیں دیا تو ہم نہیں دیں گے، احسان نہیں ہے۔ فرمایا والدین کے ساتھ احسان یہ ہے، وہ تمہیں کچھ بھی نہ دے تم تب بھی ان کو دو۔ یہ بات سمجھانے کے لیے کہی ہے، ورنہ خدا کی قسم والدین نے اتنا کچھ دیا ہے، ہم والدین کے دیے ہوئے کا تھوڑا سا بھی بدلہ نہیں چکا سکتے۔ ایک صحابی کہنے لگے، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنی والدہ کو کندھے پر بٹھا کر حج کروایا ہے، تو کیا والدہ کا حق ادا کر دیا؟ حضور نے فرمایا ایک رات کا بھی حق ادا نہیں ہوا۔ صحابی کے ذہن میں یہ بات تھی کہ شاید میں نے بہت بڑا کام کیا، اور واقعی بہت بڑا کام ہے، ان کے دل میں یہ بات تھی کہ شاید ماں کا حق ادا کر دیا۔ فرمایا کہ ایک رات کا بھی تم نے ماں کا حق ادا نہیں کیا۔ ایک صحابی، بڑا عجیب واقعہ یاد آیا، ایک صحابی حضرت علقمہ، ساتھی آگے آگے ہو جائیں، آگے آگے ہو جائیں، آگے آگے ہو جائیں، اللہ جزائے خیر دے۔ سردی کے موسم میں بھی، دھند کے باوجود بھی، یہ خلیل صاحب کی محنت نظر آ رہی ہے، ساتھیوں کو دعوت دی ہوئی ہے، جزاک اللہ۔ ایک صحابی حضرت علقمہ، حضور کے صحابی ہیں، دنیا سے جانے کا وقت قریب ہوا تو علقمہ کی روح نہیں نکل رہی، پریشان ہیں ان کی والدہ، گھر والے بڑے بیمار ہیں، علقمہ تڑپ رہے ہیں لیکن روح نہیں نکل رہی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا گیا، حضور تشریف لائے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور پوچھا کہ ماں زندہ ہے؟ علقمہ کی ماں زندہ ہے؟ بتلایا کہ جی ان کی ماں زندہ ہے۔ فرمایا ماں کو بلا لو۔ ماں آ گئی، حضور نے علقمہ کی، صحابی کی، اپنے صحابی کی ماں سے پوچھا، ناراض تو نہیں ہو اس سے؟ ماں نے کہا میں ناراض ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معاف کر دو، اس کو معاف کر دو، تب اس کی روح نکلے گی۔ ماں کہنے لگی معاف نہیں کروں گی۔ ماں کس کی؟ علقمہ کی، صحابی ہیں۔ ماں کہنے لگی میں معاف نہیں کروں گی۔ پیغمبر نے فرمایا کہ جب تک معاف نہیں کرو گی بیٹے کی روح نہیں نکلے گی، جان نہیں نکلے گی۔ ماں نے کہا نہیں، میں معاف نہیں کروں گی، اس نے میرا بڑا دل دکھایا ہے، بہت دل دکھایا، میں نہیں معاف کروں گی۔ اور یہ اس وقت کی بات ہے کہ جب بیٹا علقمہ مرنے کے قریب ہے، کہتے نہیں معاف کروں گی، دل بہت دکھایا ہے۔ پیغمبر نے صحابہ کو حکم دیا، لکڑی اکٹھی کرو اور ان کو اٹھا کے آگ میں ڈال دو، جب جان نہیں نکلی پھر یہی حال ہے، آگ میں ڈال دو، ختم ہو جائیں گے۔ ماں نے جب سنا میرے بیٹے کو آگ میں ڈالا جائے گا، تو ماں جیسی کیسی بھی ہو، چاہے ماں ناراض ہی کیوں نہ ہو، جتنا مرضی اولاد نے دل دکھایا ہو، لیکن ماں نہیں چاہتی کہ بیٹا تکلیف میں مبتلا ہو اور آگ میں چلے۔ ماں نے فوراً کہا میں نے معاف کیا، آگ میں نہ ڈالو، میں نے معاف کیا۔ جو ہی ماں نے کہا میں نے معاف کیا، ان صحابی علقمہ کی روح نکل گئی۔ یعنی ایک پیغمبر کے صحابی علقمہ، ان کی روح کیوں نہیں نکل رہی؟ ماں کو ناراض کیا ہوا ہے۔ اس موقع پر یہ بات بتلانا میں ضروری سمجھتا ہوں کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں صحابی ہو کر بھی ماں کا دل دکھایا۔ بات ذہن میں رکھیے، یہ اس وقت کی بات ہے کہ جب علقمہ نے ایمان قبول نہیں کیا تھا، ایمان قبول کرنے سے پہلے ماں کو ستایا تھا، ایمان قبول کر لیا، لیکن وہ والا گناہ ماں کو ستانے والا تو اسی وقت معاف ہوگا نا جب ماں معاف کرے گی۔ یہ حقوق العباد میں سے ہے، ماں نے معاف کرنا تھا تو معاف ہونا تھا۔ اور اللہ اپنے پیغمبر کے صحابہ کو دنیا میں ہی معاف کر کے اپنے پاس بلاتا ہے، اس لیے ان کی جان نہیں نکل رہی تھی،
کہ آخرت میں کوئی عذاب نہ ہو، دنیا میں ہی تو ہو جائے سارا معاملہ، یہیں چکا دیا جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ تھا، بس آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا، ایک دو بات اور کر کے بات ختم کروں، سردی بہت زیادہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ تھا، حضرت موسیٰ نے اللہ سے سوال کیا، یا اللہ جنت میں میرا ساتھی کون ہوگا، میرا دوست میرا ساتھی کون ہوگا، مجھے بتا دیا جائے۔ اللہ نے فرمایا فلاں جگہ پر ایک قصائی رہتا ہے، اس کی گوشت کی دکان ہے، وہ تیرا جنت میں ساتھی ہوگا۔ حضرت موسیٰ چلے گئے، تلاش کرتے کرتے قصائی کی دکان تک پہنچے، دیکھا وہ قصائی اپنی دکان پہ بیٹھا ہوا گوشت بیچ رہے، حضرت موسیٰ ان سے ملے۔ حضرت موسیٰ نے اس قصائی سے کہا آج رات آپ کے ہاں مہمان بننا چاہتا ہوں۔ قصائی نے کہا ٹھیک ہے آ جاؤ۔ وہ قصائی حضرت موسیٰ کو اپنے گھر، اس کو نہیں پتا کہ یہ موسیٰ ہے، قصائی کو نہیں پتا تھا کہ یہ موسیٰ ہے، وقت کے پیغمبر ہیں۔ حضرت موسیٰ اس قصائی کے گھر چلے گئے، اس قصائی آدمی نے، گوشت بیچنے والے نے گھر پہنچا، گھر کی صفائی کی، خود ہی سالن بنایا اور روٹی پکائی، اور نوالے توڑ توڑ کے اپنی ماں کے، گڑیا ماں کے منہ میں ڈالتا ہے۔ ماں اس قابل بھی نہیں تھی، چونکہ بیمار کافی تھی اور عمر کافی ہو چکی، اور نوالے توڑ توڑ کے، لقمے توڑ توڑ کے ماں کے منہ میں ڈالتا ہے، اور ماں کچھ آہستہ آواز سے کہہ رہی ہے، کچھ بول رہی ہے۔ حضرت موسیٰ کو سمجھ نہ آئی کہ ماں کیا کہہ رہی ہے۔ حضرت موسیٰ نے قصائی سے پوچھا یہ کیا کہہ رہی ہے، قصائی کہنے لگا بس بڑھیا آدمی ہے، بڑھیا اپنا خاتون ہے، بڑھی ماں ہے، عمر کا تقاضا ہے، تو اس لیے میں جب بھی اپنی ماں کی خدمت کرتا ہوں، ماں مجھے ایک دعا دیتی رہتی ہے، اللہ تجھے جنت میں موسیٰ کا ساتھی بنائے، کہاں میں اور کہاں موسیٰ۔ یہ بات اس قصائی نے کہی کہ میری ماں میرے بارے میں یہ دعا دیتی ہے، اللہ تجھے جنت میں موسیٰ کا ساتھی بنائے، بھلا کہاں میں اور کہاں موسیٰ، موسیٰ وقت کے پیغمبر، بڑے مقام اور مرتبے والے۔ حضرت موسیٰ نے اسی وقت کہا تیری ماں کی دعا اللہ نے قبول کر لی ہے، میں ہی موسیٰ ہوں، وقت کا پیغمبر میں ہی ہوں، اور مجھے اللہ نے بتا دیا ہے جنت میں تو میرا ساتھی ہو۔ تو حضرت موسیٰ کا ساتھی بنا وہ قصائی کس وجہ سے؟ ماں کی خدمت کی وجہ سے۔ اویس کرنی کا نام تو آپ نے سنا ہوگا، اویس کرنی کو اتنا مقام اور مرتبہ کس وجہ سے ملا؟ ماں کی خدمت کی وجہ سے۔ حضرت اویس کرنی پیغمبر کے زمانے میں موجود تھے، دوسرے علاقے کے رہنے والے، حضور مدینہ میں، اویس کرنی کرم کے علاقے، کرم قبیلے کے رہنے والے، واقعہ بڑا سننے والا۔ حضرت اویس کرنی کی والدہ بیمار تھی، اویس کرنی والدہ کی خدمت کرتے تھے، والدہ کے پاس کوئی اور تھا نہیں ان کی خدمت کرنے والا، تیمارداری کرنے والا۔ حضرت اویس کرنی نے والدہ سے اجازت چاہی، امی جی اجازت ہو حضور کی زیارت کر رہا ہوں، اگر زیارت کر لیتے تو محمد علی صاحب وہ کیا بن جاتے؟ صحابی، وہ صحابی بن جاتے نا، ایمان تو قبول کر لیا، صرف حضور کو دیکھا نہیں ہے، اگر زیارت کر لیتے صحابی بن جاتے۔ امی سے پوچھا امی جی اجازت ہو تو زیارت کر رہا ہوں۔ ماں نے کہا بیٹا میرا اور تو کوئی ہے نہیں، صرف تو ہی ہے میرا خیال رکھنے والا، تو بس چلا جا، دیر نہیں لگانی، شام تک واپسی آ جانا۔ اویس کرنی سفر کرتے ہوئے فوراً پہنچے مدینہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر دستک دی، پتا چلا کہ حضور گھر پر نہیں ہے، کہیں کام گئے ہوئے ہیں۔ حضرت اویس کرنی وہاں ٹھہر بھی نہیں سکتے تھے، چونکہ ماں کا آرڈر تھا فوراً واپسی آنا۔ اتنی مشکل سے اجازت ملی سفر کی، پیغمبر کی زیارت پھر نہ ہو سکا، واپسی چلے گئے، اپنی ماں کے پاس پہنچ گئے۔ ادھر پیغمبر کو پتا چلا کہ ایک آج بندہ اویس کرم قبیلے کا مجھے دیکھنے کے لیے، میری زیارت کے لیے آیا تھا، اور واپسی چلا گیا، ماں بیمار ہے، ماں کا خیال کرنے کے لیے واپسی چلا گیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک جبہ دیا، پہننے والا جبہ، حضرت عمر اور حضرت علی کے حوالے کیا، یہ آپ دونوں کے پاس امانت ہے، عمر تیرے زمانے میں ایک اویس بندہ کرم قبیلے کا رہنے والا، وہ آئے گا حج کرنے کے لیے، عمر یہ میری طرف سے یہ جبہ اس کو ہدیے میں دے دینا، میری طرف سے جبہ ہدیے میں دینا۔ اور عمر اس اویس آدمی نامی آدمی سے اپنے لیے بھی اور امت کے لیے دعا کروانا۔ حضرت عمر سمجھ گئے کہ جب تک اب میں اویس کی زیارت نہ کر لوں، اب مجھے بھی موت نہیں آئے گی، چونکہ حضور نے فرما دیا تھا، بات کنفرم تھی، حضور نے فرمایا عمر تیرے زمانے میں اویس آئے گا، لہذا اس سے ملنا، اپنے لیے دعا کروانا۔
جب بھی حج کا زمانہ آتا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہاں بھائی کوئی ہے اویس، پوچھتے اگر ایک سال ایسا ہوا کہ اویس نامی آدمی آ گیا، پتا چلا فلاں جگہ پہ بکریاں چرا رہا ہے، حج کرنے کے لیے آیا ہے، فلاں جگہ پہ بکریاں چرا رہا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ خود چل کر 22 لاکھ مربع میل کے حکمران تھے، عمر خود چل کے اویس کے پاس گئے، جا کے ملاقات کی، اپنے لیے دعا کا کہا کہ اویس میرے لیے ہاتھ اٹھاؤ دعا کرو، حضرت اویس کو پتا چل گیا یہ عمر ہیں، امیر المؤمنین ہیں، فوراً اویس کہنے لگے یا امیر المؤمنین مجھے آرڈر کیا ہوتا میں آپ کے پاس چل کے آتا، آپ خود کیوں آئے ہیں میرے پاس چل کے؟ حضرت عمر کی آنکھوں سے بھی آنسو کہ اویس بڑے سالوں کی تلاش تھی، بڑے سالوں سے تجھے تلاش کر رہا تھا، پیغمبر کا حکم تھا کہ اویس سے دعا کروانا، اس لیے میں خود چل کے تمہارے پاس آیا، تو اویس کو مقام اور مرتبہ کس وجہ سے ملا؟ بولو، ماں کی خدمت کی وجہ سے۔ اور آپ کو ایک اور بات بتلاؤں، جن ولیوں کا ہم تذکرہ کرتے ہیں، جن ولیوں کا ہم نام لیتے ہیں، ولیوں کو ولایت ملی ہے، ولیوں کو مقام اور مرتبہ ملا ہے، پیچھے ان کی ماں کا کردار ہوتا تھا، ایسے نہیں مل گیا، پیچھے ان کی ماں کا کردار ہوتا تھا، ماں کی محنت ہوتی تھی، یہ ماں کی تربیت اور ماں کی تعلیم کا نتیجہ تھا کہ اللہ نے ان کو وقت کا ولی بنا دیا۔ آپ نے نام سنا ہوگا حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا، سنا نام کیا نہیں سنا؟ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی، آپ نے کبھی غور نہیں کیا ہوگا ان کو کاکی کیوں کہتے ہیں؟ کاکی ہندی کا لفظ ہے، اور ہندی میں کاکی روٹی کو کہتے ہیں، روٹی کو کہتے ہیں۔ جس وقت یہ چھوٹے سے بچے تھے مدرسے میں پڑھنے جایا کرتے تھے، اور جب بھی واپسی آتے ماں سے کھانا مانگتے تو ماں کہتی بیٹا مجھ سے نہ مانگو، 2 رکعت نماز پڑھو، مصلی بچھاؤ، نماز پڑھو، اللہ سے مانگو۔ ادھر بیٹا نماز کے لیے مصلی بچھاتا، نماز پڑھتا، ماں کھانا رکھ دیتی سیڑ پہ، بچہ نماز پڑھ کے فارغ ہوتا، ماں کہتی بیٹا تلاش کر لو، اللہ نے کھانا دیا ہوگا، اب دیکھو ذرا یہیں کی تلاش کرو۔ ماں بچے کا ذہن بنا رہی تھی، تربیت کر رہی تھی، کافی عرصہ یہ سلسلہ چلتا رہا، بچے کا ذہن بن گیا، کھانا اللہ دیتا ہے، ولیوں کی تعلیم ہی یہی ہے، عزت کون دیتا ہے؟ یہ ماں نے تربیت کی ہے ولیوں کی، ماں نے ان کا ذہن بنایا، بتلایا ہے کہ رزق کون دیتا ہے، اور یہی بات ولیوں نے ہمیں بتلائی ہے کہ ہم سے نہ مانگنا، ہم تو خود اللہ سے مانگنے والے ہیں، ہم خود اللہ کے در کے محتاج فقیر منگتے اور بھکاری ہیں، کوئی بھی ولی نہیں کہتا کہ مجھ سے مانگو، سارے ولی کہتے ہیں کہ اللہ سے مانگو۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کا کی اللہ سے مانگ رہے ہیں نماز پڑھ کے۔ ایک مرتبہ ماں کو کہیں کام پہ جانا پڑ گیا، ماں کام پہ گئی، واپسی لیٹ ہو گئی، وقت پہ نہ پہنچ سکی۔ اب ماں کے دل میں بار بار بات آ رہی ہے کہ آج اگر میں وقت پہ نہ پہنچ سکی اور بیٹے کے لیے کھانا نہ رکھا، بیٹا نماز پڑھ کے کھانا تلاش کرے گا، اس کو کھانا ملے گا نہیں، اس کا تو جو ایک ذہن بنا ہوا خراب ہو جائے گا، اس کا تو ایک اعتقاد بنا ہے اللہ کھانا دیتے ہیں، آج ملے گا نہیں تو اس کا تو اعتقاد خراب ہو جائے گا۔ ماں دوڑی دوڑی آئی، دیکھا بیٹا سو رہا تھا، ماں نے شفقت سے بیٹے کو پیار کیا، بوسا دیا، اٹھایا، بیٹے کھانا کھا لیا، بیٹے نے کہا کہ ماں میں نے کھانا کھا لیا۔ بیٹے کہاں سے کھایا؟ امی جی جہاں سے روز کھاتا ہوں وہاں سے کھایا، لیکن آج تو کھانے کا مزہ ہی اپنا۔ یہ ماں کی تربیت تھی، تب سے ذہن بنا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کا، پیچھے تربیت کس کی؟ ماں کی تھی۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا نام سنا ہے کہ نہیں سنا؟ ایک مرتبہ چوروں نے پکڑ لیا، ڈاکوؤں نے، لوٹنے کے لیے آگے جو کچھ ان کے پاس سے نکلا ڈاکو لے کر جانے لگے، تو ڈاکوؤں نے پوچھا اور بھی کچھ ہے تمہارے پاس؟ تو شیخ عبد القادر جیلانی نے اندر کے کپڑے سے ایک سلی ہوئی جیب کو پھاڑا اور سونے کی اشرفیاں نکال کے دے دی۔ ڈاکو بڑے حیران ہوئے، یہ کیسا آدمی ہے، ہم نے پوچھا کچھ اور بھی ہے پاس، لوگ تو چھپاتے ہیں، نہیں اور میرے پاس کچھ نہیں ہے، اور ہم تلاش بھی کرتے تو ہمیں نہ مل سکتی، انہوں نے اندر کی جیب پھاڑ کے اور سونے کی اشرفیاں ہمیں دے دی۔ ڈاکو نے پوچھا چکر کیا ہے، بتلاؤ تو صحیح، تم نے چھپایا کیوں نہیں، صاف صاف کیوں بتلا دیا، ہمیں کیوں دی ہے؟ شیخ عبد القادر جیلانی کہنے لگے کہ جب میں گھر سے نکلا تھا میری ماں نے کہا تھا بیٹا جھوٹ نہ بولنا،
माँ ने कहा था बेटा झूठ ना बोलना, मैंने सोने की अशर्फियां इस वजह से नहीं छुपाई, अगर मैं छुपा देता तुमने पूछा था पास और भी कुछ है कि नहीं है, अगर मैं कहता कि नहीं है झूठ हो जाना था, मेरी माँ की तरबियत थी कि झूठ ना बोलना। और बुजुर्गों के नाम बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह, इसी तरह मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह, बर्रे सगीर में आए, एक जगह का चक्कर लगाया, हजारों आदमियों ने उनके हाथ पे तौबा की है, हजारों आदमियों ने, और खुद कहते हैं मुझे विलायत नहीं मिली थी, मैं इतना अरसा मदरसे में रहा पढ़ता रहा मुझे विलायत नहीं मिली, विलायत मिली है माँ के कदमों में आकर। अगर आज हम तवज्जो जरा, आज हम विलायत चाहते हैं, वलीउल्लाह बनना चाहते हैं, माँ के कदमों में आ जाओ, आज माँ बाप को छोड़कर पीरों के दरबारों पर कभी कब्रों पर जाकर पेशानी को जलील करते हैं, कभी उस दरबार के चक्कर, कभी उस दरबार के चक्कर, अरे खुदा की कसम इन पीरों से सबसे बड़ा पीर तुम्हारा बाप है, तुम्हारी माँ है, उनके कदमों में आओ, इनको राजी करो, अल्लाह तुम्हें वहां वहां से रिज़्क़ देगा, तुम्हारा वहम गुमान नहीं होगा। इनको छोड़कर औरों को राजी करने की फिक्र, अरे जब इनको छोड़ दिया तो रब नाराज हो गया, रब नाराज हो गया तो कोई राजी नहीं हो सकता। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी बुखारी शरीफ पूरी दुनिया में जिसका चर्चा है, इमाम बुखारी ये बचपन में नाबीना थे, बिल्कुल नाबीना, नजर ही कुछ नहीं आता था, पीछे माँ की दुआएं थी, माँ की दुआएं, दुआओं ने इनको नाबीना से बीना कर दिया, माँ की और कुछ भी नहीं था, माँ की दुआ थी, ये तो नाबीना थे जिस वक्त बच्चे थे, आप उनकी तारीफ पढ़ो, कुछ नजर नहीं आता था, माँ की दुआ थी, दिल से निकली हुई दुआ कि जो आंखें पहले नाबीना थी अब देखने वाली बन गई। हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह उनके वक्त में एक बहुत बड़े इमाम थे, लेकिन इमाम साहब से छोटे थे, इमाम साहब से छोटे ही थे, इमाम साहब तो अपने वक्त के सबसे बड़े इमाम थे। तो माँ ने एक मरतबा, बल्कि कई मरतबा ऐसा होता, माँ अपने बेटे इमाम आजम को कहती, उनका नाम था नुमान, अपने बेटे को कहती नुमान फला मौलवी साहब से ये मसला पूछ कर आओ। बात सुनने वाली है जरा, माँ क्या कहती अपने बेटे को, बेटे फला मौलवी साहब से जरा मसला तो पूछ कर आओ। उस मसले का जवाब इमाम साहब को आता होता था, लेकिन इमाम साहब खुद क्यों, माँ का हुक्म क्या है, फला मौलवी साहब से पूछ कर आओ, हालांकि जवाब खुद आता होता था, इमाम साहब खुद जवाब क्यों नहीं दे रहे, माँ का ऑर्डर है बस पूछ कर आओ। इमाम साहब जब मसला पूछने के लिए जाते वो भी हैरान होते, आप इतने बड़े इमाम हमारे उस्तादों की जगह पर और हमसे मसला पूछने के लिए आ रहे हो, तो इमाम साहब आगे से जवाब देते माँ का ऑर्डर है कि फला से मसला पूछ कर आओ, मसला मुझे भी पता था लेकिन माँ का ऑर्डर है फला से पूछ कर आओ। और कभी ऐसा भी होता जिससे मसला पूछने के लिए गए हैं उनको पता ही नहीं मसले का, इमाम साहब बतलाते थे मसला ऐसे है, जब इमाम साहब उनसे पूछते वो कहते भी मुझे तो नहीं पता इसका जवाब, इमाम साहब कहते सर जवाब मैं बता देता हूँ, ये इसका जवाब है, पता चल गया जवाब का, अब मुझे बताओ क्या जवाब है, नहीं समझे, ऐसा क्यों कर रहे हैं मौलाना साहब, माँ का ऑर्डर है बस, जहां माँ का ऑर्डर आ गया अगली बात ही कोई नहीं है। आज नौजवान भाई क्या और नौजवान हमारी बहनें क्या, माओ के आगे जबान चलाती हैं, अरे सोचो तो सही, जिस माँ ने तुम्हें बोलना सिखाया है, अगरचे कुव्वत अल्लाह ने दी है लेकिन जरिया अल्लाह ने माँ को, माँ को बनाया है, यही माँ थी जब तुम्हारे एक लफ्ज बोलने पर खुशी से घर में बोले ना समाती थी, आज तुम्हारा बच्चा बोलने लग गया है, सबको बताती थी, आज तुम्हारे बच्चे ने फला रात को उसका अब्बू आता है उसके अब्बू को बताती है, आज तो बच्चे ने ये लफ्ज बोला है, अरे कैसा ये नौजवान जब बड़ा हो गया यही माँ बाप के सामने जबान चलाता है, चीखता चिल्लाता है, माँ को गालियां देता है, माँ को धक्के देता है। एक देहाती आदमी मरने के करीब हुआ, उसको हॉस्पिटल वालों ने जवाब दे दिया उसको घर ले जाओ बस अभी ठीक नहीं हो सकता, घर आया तो कहने लगा मेरा गला कोई दबा रहा है, मेरा गला कोई दबा रहा है, तो डॉक्टरों ने कहा कि लगता है नफ्सियाती मरीज बन गया है, नफ्सियाती मरीज बन गया, इसको वैसे लग रहा है कोई भी नहीं दबा रहा। बाप ने कहा नफ्सियाती मरीज नहीं बना, मुझे पता है मामला क्या है, मुझे पता है मामला क्या है, जब इसकी माँ इसको इसके गलत काम पे डांटती थी, इसको समझाती थी, ये आगे से माँ को बोलता था, ये माँ को कहता था माँ चुप नहीं हो रहा तूने, तेरा गला दबा दूंगा,
ये अपनी माँ को कहता था, अल्लाह ने दुनिया में इसी को सजा दे दी कि मरते हुए इसको यूं लगता है मेरा कोई गला दबा रहा है। आज माओ को ताने देने वाले, माओ को गालियां देने वाले, अरे खुदा की कसम उसकी जिंदगी में माँ तो जरूर आ सकता है पर सुकून नहीं आ सकता, ओहदा जरूर मिल सकता है सुकून नहीं मिल सकता। जो खुद अपनी माँ बाप के साथ करेगा वही उसकी औलादे उनके साथ करेंगी, ऐसा हो है। जिस तरह माँ बड़े मकाम और मर्तबे वाली, बाप भी बड़ा मकाम और मर्तबे वाला। सिर्फ माँ ही की मुशक्कत नहीं, बाप की भी बड़ी मुशक्कत है। जरा उसे पूछो तो सही कि गर्मी के मौसम में सुबह से लेकर शाम तक कमा के कैसे लाता था, ये तो घर वालों को पता ही नहीं है ना। बाप किस किस की बातें सुन के और बाद मर्तबा गालियां भी सुननी पड़ती है। ये रेड़ी वालों से पूछ लो बाजार में, ये दुकानदारों से पूछ लो, कभी किसी की बातें सुन रहे कभी किसी की बातें सुन रहे, गर्मी सर्दी बर्दाश्त करके सिर्फ इस वजह से कि बच्चों का पेट पाल रहे हैं। अगर सिर्फ अपनी जात का मामला होता तो शायद वो इतनी मुशक्कत बर्दाश्त न करता, गुजारे रहे कमा लिए तो बस ठीक है। इतनी मुशक्कत किस वजह से की जा रही है, औलाद की खातिर। बाज मर्तबा ऐसा भी हुआ, बच्चों से पूछते यार तुम्हारा अबू काम क्या करता है, बच्चे कहते हमें नहीं पता, अबू जाते तो है काम पे लेकिन हमें नहीं पता काम क्या करता है। मुमकिन है कोई ऐसा काम हो, कोई ऐसा आला काम नहीं होगा, नीचा सा भी हल्का सा काम होगा कि बतलाते भी शर्म महसूस करता होगा लेकिन करते हुए शर्म महसूस नहीं कर रहा, बच्चों की खातिर वो भी करना पड़ता है कि नहीं है। कितनी मुशक्कतों से बाप कमा, कभी ऐसा भी होता है, कभी ऐसा भी होता है सुबह से लेकर रात तक खड़ा रहा, ग्राहक एक भी नहीं आया। बाजार में एक साथी से मुलाकात हुई 15 दिन पहले, मैंने कहा सुनाओ यार काम कैसा चल रहा है, इशा का वक्त था, कहता हय तक बिस्मिल्ला नहीं की थी। हय तक यानी क्या मतलब, अभी तक कोई ग्राहक कोई नहीं आया, यानी पूरा दिन खड़ा सर्दी के मौसम में शाम को बाहर से चला जाता है। अरे उनके बच्चों को क्या बता कि बाप कितनी मुशक्कत से कमा कर रहा कर लिया। इसलिए मेरे दोस्तों आखिर में बस फिर यही इल्तजा है, दरख्वास्त है कि जिनके वालदैन दुनिया से जा चुके हैं उनके लिए दुआएं मगफिरत करें, दुआएं मगफिरत करें, ज्यादा से ज्यादा दुआएं मगफिरत करें, जहां तक हो सके उनके लिए सारे सवाब का जरिया बने, खुद नेकी वाले अमल करें उनके लिए सारे सवाब का जरिया बने। और जो बाप के रिश्तेदार, बाप का भाई चचा, बड़ा भाई ताया, बाप की बहन फूफो या बाप के करीबी दोस्त अहबाब, उसके ताल्लुकात वाले, उन सबके साथ अच्छा सलूक करें। और जिनके वालदेन दुनिया में मौजूद हैं खुदा की कसम उनको अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी नेमत समझे। ये जब चले जाएंगे साया सर से उठ जाएगा तब समझ आएगी कि कितनी बड़ी नेमत है। तो जिनके तो जा चुके हैं वो उनके लिए दुआए मगफिरत करें, और जो उनके पिछले रिश्तेदार करीबी दूर के दोस्त अहबाब वालिद के वालदा के ताल्लुकात वाले उनके साथ अच्छा सलूक करें, और जिनके हैं वो कदर करें उनकी खिदमत करें, खिदमत करके अल्लाह को राजी करें। वालदा की कदमों में अल्लाह ने जन्नत को रख दिया और ये वालिद ये जन्नत के दरवाजों में से एक दरवाजा, तो इसलिए इन दोनों को राजी करके अल्लाह को राजी करके जन्नत में जाने वाले बन जाए। अल्लाह से दुआ अल्लाह तआला हम सबको समझ भी अता फरमाए और अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन।